अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 4 मई 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, इसके कोई चार्जेस नहीं हैं। अब हम नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन ख़बरों पर। सऊदी सुप्रीम कोर्ट के एलामी के मुताबिक आज नमाज मगरिब के बाद फौरी तौर पर चाँद देखने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में गौर किया जाएगा। इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत ने तमाम ममलिकत में मौजूद मुसलमानों से कहा है कि वो चाँद को आज देखें। कभी उम्मीद है कि आज चाँद नज़र आ जाएगा और कल पहला रोज़ा होगा। इस सिलसिले में दोस्तों, जैसी कोई अथेंटिक यानी मुस्तनद इतला आएगी फौरी तौर पर मैं आप हज़रात से शेयर कर दूंगा। और इस सिलसिले में अगर चाँद नज़र नहीं आया तो कल दोबारा से चाँद देखने के लिए कमेटी बैठेगी और आवाम से शवाहिद इकट्ठे करके फौरी तौर पर एलामिया जारी कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में अभी कोई हतमी फैसला नहीं किया गया है। जैसे ही कोई खबर आएगी फौरी तौर पर आप हज़रात को शेयर कर दूंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि फौरी तौर पर खबर आपको मिल सके। रियाद से खबर आई है कि वजारत अमल ने ऐसी तमाम कंपनीज़ और कफ़ीलों को ख़बरदार किया है जो कि अपने मुलाजमीन का अकामा ताख़ीर से बनाते हैं। ऐसी तमाम कंपनी, ऐसे कफ़ील इस तमाम सूरत हाल जो कि ममलिकत में इस वक्त चल रही है उसमें ज़िम्मेदार हैं, जिसमें बहुत सारे अफराद अकामे कवानीन पर अमल ना करने की वजह से गिरफ़्तार हुए हैं। इस सिलसिले में वजारत अमल ने ऐसी तमाम कंपनीज़ के ख़िलाफ़ भरपूर एक्शन शुरू कर दिया है जो कि जानबूझकर अपने मुलाजमीन का अकामा नहीं बनाते हैं। उनसे चार्जेस वसूल करने के बावजूद जो उनका अकामा नहीं बनाया जाता है। इस सिलसिले में बहुत सारे अफराद जो गिरफ़्तार हुए थे उसमें बड़ी अक्सरियत ने इस बात का हुकूमत को बताया कि उन्होंने बाकायदा इसकी पेमेंट अपनी कंपनी कफ़ील को की हुई थी, मगर उन्होंने इसके बावजूद अकामा नहीं बनाया, तो उसमें उनका कसूर ज़्यादा नहीं है। लिहाजा इन तमाम सूरत हाल को देखते हुए ऐसी तमाम कंपनी और कफ़ील जो कि अकामा ना बनाने की वजह से इस अमल में बराबर के शरीक हैं, उनके ख़िलाफ़ भी एक्शन अब शुरू किया जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, कोई भी कंपनी या कफ़ील अगर अकामा नहीं बनाता है तो उसे लाजमी तौर पर अपने मुलाजमीन का फ़ाइनल एग्ज़िट भी लगवाना है। लिहाजा इस सूरत में किसी भी किस्म की रियायत अब इन्हें नहीं मिलेगी। अगर आपकी कंपनी या कफ़ील अकामा नहीं बनाता है तो फौरी तौर पर वजारत अमल, जवाज़ात या किसी भी मुतल्लिका सिक्योरिटी जो सेक्शन है उससे आप रजू करें ताकि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, ना कि आप किसी मुश्किलात में फंसें। उम्मीद करता हूँ ये जो मालूमात एक इम्पॉर्टेंट मैंने मालूमात आपसे शेयर की है, इसे अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर करेगा ताकि अगर कोई भी शख्स ममलिकत में रहते हुए इस तरह की सूरत हाल से दो चार हो तो वो फौरी तौर पर उसे क्या करना है इसका उसे पता चल जाए। दोस्तों, सऊदी अरब और बहरीन के दरमियान समंदर पर कायम किंग फहद पुल से सफ़र करने वालों ने 3 नए रिकॉर्ड कायम कर दिए हैं। इस बात का ऐलान किंग फहद पुल जर्नल कॉरपोरेशन ने किया है। तफसीलात के मुताबिक पहला रिकॉर्ड ये कायम किया गया है कि बहरीन से सऊदी अरब और ममलिकत से बहरीन एक दिन के अंदर 1,28,000 से ज़ायद अफराद ने सफ़र किया है। इनकी पिछले 23 साल तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती है। दूसरा रिकॉर्ड ये कायम हुआ है कि सऊदी अरब से बहरीन जाने वाले 65,000 से ज़ायद अफराद ने एक दिन में किंग फहद पुल को अबूर किया है। तीसरा रिकॉर्ड ये कायम हुआ है कि मंगल और बुध 2 दिन के दौरान 2,37,000 अफराद ने ममलिकत से बहरीन और वहाँ से सऊदी अरब आने के लिए किंग फहद पुल को इस्तेमाल किया है। मुसाफिरों के रिकॉर्ड का सबब ये बताया जा रहा है कि एक तरफ मौसम गर्मा की तातीलात शुरू हो गई हैं, स्कूल्स के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए हैं, दूसरी जानब बहरीन में यौम मज़दूर मनाया जा रहा था, जबकि मुलाजमीन को रमज़ान से कबल तनख्वाहें भी मिल गई थीं और सबकी जेबें गर्म थीं। पुल अबूर करने वाले बाज़ अफराद ने बताया कि बहरीन के पासपोर्ट हुकाम ने मुसाफिरों के अज़दहाम को यानी उनकी अक्सरियत को पेश नज़र रखते हुए इमिग्रेशन की कार्रवाइयों में काफ़ी सहूलियात दे दी हैं। मुश्तरका पॉइंट सिस्टम नाफिज कर दिया गया है। किंग फहद पुल इंतज़ामिया ने इस बहुत ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा इज़्दहाम यानी अक्सरियत लोगों की मुसाफिरों की जो सफ़र करती है
اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے آمد و رفت کو براہ راست کوریج ٹی وی پر دی گئی ہے، جس سے ممکنہ رش سے بھی بچا جا سکتا ہے، تاکہ وہ تمام افراد جو کہ مملکت سے جانے کے خواہش مند ہیں وہ ایزی رستہ اختیار کر سکیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ سعودی منسٹر آف اسلامک افیئر نے رمضان میں 40,000 سے زائد امام اور مؤذنین کو آفیشلی ان کی ڈیوٹیاں مقرر کر دی گئی ہیں، تاکہ یہ تمام افراد مملکت کی مختلف مساجد میں تدریس کے علاوہ وہاں پر افراد کو دینی تعلیم کے بارے میں بھی آگاہ کریں، رمضان کی اہمیت اور اس میں گناہوں سے بچنے کی تلقین کریں۔ اس سلسلے میں ان تمام صورتحال کو سعودی منسٹری آف اسلامک افیئر مانیٹر کرے گی، اور ایسے تمام افراد جو کہ اپوائنٹ کیے گئے ہیں ان کی ذمہ داریاں وہ پوری کر بھی رہے ہیں یا نہیں، اس کو بھی مانیٹر کیا جائے گا۔ رمضان المبارک کی آمد متوقع ہے کہ کل پہلا روزہ ہوگا، نہیں تو پرسوں لازمی پہلا روزہ ہو جائے گا۔ اس سلسلے میں وہ تمام افراد جو کہ مساجد کا رخ کریں گے، وہ مساجد میں مختلف امام اور خطیب کو درس دیتے ہوئے آپ خود سن سکتے ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے ایک بڑے پیمانے پر جو بیوٹی پارلر کی پروڈکٹس تھیں وہ ایکسپائری ہونے کی صورت میں ایک بڑے گودام اور فیکٹری کو سیل کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں جو مزید اطلاعات آئی ہیں کہ بڑی تعداد میں وہاں پر ایکسپائر اشیاء غیر موزوں طریقے سے تیار کی جا رہی تھی، جس پر سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کو اطلاع ملی تھی۔ انہوں نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے اس تمام فیکٹری کو اور اس میں کام کرنے ورکرز کو اریسٹ کر لیا ہے اور اس فیکٹری کو بند کر دیا ہے۔ اس کے مالک کے خلاف جرمانہ اور کیس دائر کر کے اس کا کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ خیبر کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک افغان شہری واٹر ٹینک کی تعمیر کے دوران گر کر شدید زخمی ہو گیا۔ یہ کافی اونچائی سے گرا، جس پر اسے کافی چوٹیں آئی ہیں۔ جیسے ہی اس کی اطلاع دفاع مدنی کو دی گئی، فوری طور پر انہوں نے کارروائی کرتے ہوئے اس شخص کو اس واٹر ٹینک سے نکالا جو ابھی زیر تعمیر تھا، اور اسے ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ کہ اس کے گرنے کی کیا وجوہات ہیں، اس بارے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں، کیونکہ یہ افغان شہری کافی زخمی ہوا ہے۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ ایک مکان کی چھت گرنے سے ایک شہری جاں بحق ہوا ہے۔ دفاع مدنی کو جیسے ہی اس کی اطلاع ملی، انہوں نے فوری طور پر کارروائی کرتے ہوئے اس شہری کو اس دبے ہوئے ملبے سے نکالا، مگر وہ جاں بحق ہو چکا تھا۔ چھت گرنے سے 2 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں، جنہیں ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ریاض ریجن میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ ریاض ریجن میں رہتے ہیں وہ بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ اس سلسلے میں مملکت کے بہت سارے علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا، کافی زیادہ جو ہوائیں تیز چلیں گی، جس کی وجہ سے گرد و غبار رہے گا۔ اس سلسلے میں محکمہ موسمیات نے جو مزید اطلاعات دی ہیں اس کے مطابق رمضان کے مہینے میں بھی کافی موسم میں تبدیلی آتی رہے گی۔ اس سلسلے میں ایک جلد اعلامیہ جاری ہونے والا ہے، جس کی تفصیلات میں آپ سے شیئر کر دوں گا۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ وہ تمام افراد جو کہ خاص طور پر ابھی عید میں اپنے ممالک میں ٹرانزیکشن کریں گے، وہ کوشش کریں کہ اپنی ہی اماؤنٹ کو اپنے ملکوں میں ٹرانسفر کریں، کیونکہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ بہت سارے افراد اپنے رشتہ داروں یا اپنے دیگر دوستوں کے پیسے بھی اپنے اقامے کے لحاظ سے دوسرے ملکوں میں ٹرانسفر کرتے ہیں، لہٰذا اس سلسلے میں باقاعدہ مانیٹرنگ پالیسی اڈاپٹ کر لی گئی ہے۔ ایسے تمام افراد جو کہ اپنی آمدن سے زیادہ پیسہ دوسرے ملکوں میں بھیجیں گے، انہیں لازمی طور پر پوچھ گچھ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس سلسلے میں دوستو میں آپ کو یہ پہلے بھی خبر دیتا آیا ہوں کہ کسی بھی صورت میں کہ کسی دوسرے کے پیسے اپنے اکاؤنٹ یعنی اپنے اقامے کے لحاظ سے دوسرے ملکوں میں ٹرانسفر نہ کریں۔ کوشش یہ کریں کہ جو بھی آپ کی آمدنی کے ذرائع ہیں اسی لحاظ سے آپ اپنے ملکوں میں پیسہ ٹرانسفر کریں۔ اس حصے میں سخت قوانین سامنے آ چکے ہیں۔ جو بھی ایسے افراد جو لا علمی کی وجہ سے مشکلات کا دوچار ہو جاتے ہیں، ان کے لیے یہ اہم خبر ہے، لہٰذا کوشش کریں کہ اپنے دوسرے دوستوں کو بھی اس خبر کے بارے میں مطلع کریں۔ جوازات نے کہا ہے کہ وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ اپنی فیملی کے ساتھ مملکت میں موجود ہیں اور ان کے بچوں کی ایج
6 سال سے زائد ہے، اور جب وہ مملکت میں آئے تھے تو ان کے بچوں کی ایج اس سے کم تھی، تو لازمی طور پر وہ جوازات کے ڈپارٹ سے رجوع کر کے فنگر پرنٹ اپنے بچوں کے رجسٹرڈ کروائیں، کیونکہ 6 سال کی عمر کے بعد کسی بھی بچے کا اسکول میں ایڈمیشن، اس کا اقامہ اسی صورت میں بن سکے گا اگر اس کے فنگر پرنٹ مملکت میں رجسٹرڈ ہوں گے۔ لہٰذا اس سلسلے میں وہ تمام فیملیز جو کہ مملکت میں موجود ہیں اور انہوں نے اپنی فیملیز کو فائنل ایگزٹ نہیں بھیجا ہے، اپنے اقامہ رینیو کروانے سے پہلے اپنی فیملیز میں جو 6 سال کے بچے ہیں ان کے لازمی فنگر پرنٹ جوازات کی ویب سائٹ پر رجسٹرڈ کروائیں۔ فنگر پرنٹ کو معلومات اس کی حاصل کرنے کے لیے جوازات کی ویب سائٹ موجود ہے، وہاں سے اقامہ نمبر ڈال کر آپ فنگر پرنٹ کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں کہ وہ رجسٹرڈ ہیں بھی یا نہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ السلام علیکم۔